अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान लाइव फीड और मैं हूं आपका मेज़बान राही निसार। इम्पॉर्टेंट मैसेज कैप्शन में मैंने लिखा। इम्पॉर्टेंट इसलिए लिखा क्योंकि बहुत सारे लोगों को शायद ये पता नहीं होता है कि हम क्या करते हैं। वो तो सवाब के लिए कुछ काम करते हैं, मगर शायद उनको ये पता नहीं होता है कि जो हम ये काम करते हैं इस चीज़ से कुछ गलत भी हो सकता है। मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ उन चीज़ों की जो हम यहाँ पे चंदे में देते हैं। यानी कि हम जब किसी को यहाँ पे चंदा देते हैं, कोई गाड़ी आ जाती है या किसी मोहल्ले में कोई शख्स आ जाता है रिसिप्ट बुक लेके, फिर वो कहता है कि ये फलानी इदारे के लिए मैं या फलानी अफराद के लिए मैं चंदा जमा करता हूँ, तो हम शौक से उसको चंदा देते हैं ये समझकर कि हमें सवाब मिलेंगे। मगर शायद हमें सवाब के बदले कभी गुनाह भी वहाँ से मिल जाते हैं, क्योंकि वजाहतन कहा गया है कि अगर आप किसी जगह कोई सदका या खैरा देते हो, पहले पता करो कि हम किसको दे रहे हैं। तो इस बात का ख्याल रखना चाहिए। आज इसलिए मैंने ये टॉपिक चुना और इसलिए मैंने इम्पॉर्टेंट समझा क्योंकि एक वाक़या आज मेरे पास आया जिसमें एक शख्स ने मुझे आज ये रोकर सुनाया कि मैं श्रीनगर जा रहा था और मैंने रास्ते में एक जगह गाड़ी पे अपने भाई का फोटो लगा कर देखा, और वो भाई मेरा आज से तकरीबन 1 साल पहले उसका एक्सीडेंट हो चुका था। उसके बाद उसको हमने श्रीनगर हॉस्पिटल लिया, वो वहाँ पे एडमिट था, फिर वो हमने उसको वहाँ से लाया और वो आज ठीक है। मगर किसी बंदे ने उसकी तस्वीर वहाँ पे खींची है और उसके बाद उसने वो अपने गाड़ी में लगाई और गाड़ी पे लगा के वो कुछ महीनों तक चंदा जमा करता रहा और ये कह के कि इस जो ये नौजवान की आप तस्वीर देख रहे हो इसके पास कुछ नहीं है, आप मदद कीजिए ताकि इसका इलाज हो जाए। और जो ये शख्स मुझे आज ये वाक़या जिस शख्स ने मुझे सुनाया, उसने कहा कि जब मुझे गाड़ी की तरफ नज़र पड़ी तो मैं रो पड़ा, और रो पड़ने के बाद मैं उसके पास गया और मैंने उसको कहा कि ये किस शख्स की तस्वीर आपके गाड़ी पे लगी है। तो उसने मुझे कहा कि ये एक नौजवान है जिसका एक्सीडेंट हो चुका है, हम उसी के लिए चंदा जमा करते हैं। तो मैंने उसे कहा कि भाई ये मेरा भाई है, और मैंने उसको फ़ोटो दिखाया अपने मोबाइल में से, और मैंने वहाँ पे कुछ लोगों को भी जमा करवाया और फिर उसके बाद उसको पुलिस के हवाले कर दिया। यानी कि आप वाक़या देख लीजिए, बंदा बीमार था, एक्सीडेंट हो चुका था, उसको श्रीनगर लिया गया था और इस शख्स ने उसका फ़ोटो लेकर अपनी गाड़ी पे चस्पान किया और उसके नाम पे चंदा जमा करता था। इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप जब भी कोई किसी को चंदा दोगे, किसी के नाम पे भी या कोई मदरसे के नाम पे या किसी चीज़ के नाम पे, पहले वेरीफाई करो उसके बाद उसको दे दो, क्योंकि बहुत सारे लोग आज ऐसे हैं जो ये काम करते हैं यहाँ पे और इसी चीज़ से अपना रोज़गार चला लेते। इस मामले पे मेरे साथ आज यहाँ पे है मौलाना साहब जो हाफिज़ भी है। पहले इनसे बात करिए, आप बता दीजिए मुझे पहले अपना नाम। हाफिज़ बिलाल अहमद मीर। हाफिज़ बिलाल अहमद मीर साहब, आप मुझे बता दीजिए कि जो मैंने ये वाक़या आपको सुना, आपने सुना कि मैंने क्या कहा, क्या हमें इस्लाम ये इस चीज़ की इजाज़त देता है कि हम जो सदका देते हैं या कोई खैरात देते हैं या कोई चंदा देते हैं बिला पूछे, कि हमें पता ही नहीं होता है कि हम किसको देते हैं, जिस चीज़ का यहाँ पे गलत इस्तेमाल होता है, तो आप इसके बारे में बता दीजिए। नहीं, कुरान के अंदर भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि जो भी कोई काम करोगे, चाहे वो सदका हो, चाहे खैरात हो, चाहे नज़र न्याज हो, जो भी कुछ देना होगा अल्लाह के रास्ते में, लेकिन अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि पहले इसकी तस्दीक, यानी कि इसकी तस्दीक करो, पहले इसकी जांच लो कि ये सही है या गलत। कुरान ने फरमाया ये बिल्कुल गलत है कि जब तक तस्दीक न करोगे किसी भी चीज़ की, और तब तक अगर आपने ये सदका दिया किसी शख्स को कि अल्लाह के नाम पर मैं इसको देता हूँ 100 रुपया किसी मदरसे के लिए या किसी और के लिए, कोई मिसाल बीमार है उसके लिए, तो ये समझ लो कि आप भी गुनाहगार है। क्यों? आपके सदक़े से अगर किसी शख्स ने आपसे सदक़े के नाम पर पैसा लिया और उसकी तस्दीक आपने नहीं की, उसने बोला कि मैं आया हूँ किसी मदरसे से पैसा दे दो, लेकिन मदरसा का नाम लेकर वो चरस पिएगा बाहर जाकर और या और कोई नशावर चीज़ खाएगा, उसमें ये इंसान भी मुलविस है कि जिसने इसको दिया, ताकि ये गुनाह नहीं कर सकता था, लेकिन मगर जब इसने पैसा इसको दिया कि ये समझो इसके पैसों की वजह से उसने गुनाह किया, ये समझो ये पहला इंसान जो देने वाला है ये भी गुनाहगार है।
اور جو لینے والا ہے وہ بھی گناہگار ہے. سمجھ لو کہ صدقہ دینے سے ثواب کے بدلے میں گناہ ہی ہوتے ہیں. تو یہ صدقہ نہیں دینا چاہیے ایسے. جب تک انسان تصدیق نہ کریں, جب تک اس کی جانچ نہ لیں کہ یہ میں دیتا ہوں صدقہ, یہ کسی راستے میں لگتا ہے یا اللہ کے کسی بھی راہ میں جاتا ہے یا نہیں جاتا ہے. اگر یہ اللہ کے کسی اچھے راہ میں نہیں لگا تو کسی انسان نے اس کا غلط فائدہ اٹھایا, یہ صدقہ نہ آپ کو دنیا میں اجر دے گا تو نہ اس کا اجر آخرت میں ہوگا. آپ مجھے مولانا صاحب یہ بتا دیجئے, کیونکہ جو میں نے ابھی واقعہ یہاں پہ بتا دیا, یہ واقعہ آپ کے سامنے ابھی بیان ہوا, کیونکہ آپ کو بھی پتا ہے, آپ کے سامنے یہ واقعہ ابھی بیان ہوا. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ ایسے شخص جو یہ کام کرتے ہیں تو ان کے لیے کیا میسج رہے گی آپ کی؟ ان کے لیے یہی میسیج ہے کہ جو بھی کچھ کہوں کہ اللہ نے فرمایا ہے حقوق اللہ اور حقوق العباد, یعنی کہ حقوق اللہ وہ چیز ہے کہ جو کسی کا حق ہے, اور حقوق العباد وہ چیز ہے کہ جو اللہ کے درمیان اور بندے کے درمیان ہے. یعنی کہ حقوق اللہ جو کسی کا حق ہے, کسی کا حق ہڑپ کرنے سے اس کا حق تو وہ قیامت کے دن دینا ہی ہے اس کو ضرور. اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں کبھی ایسے کام نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ اگر میں نے کسی کے حق سے کوئی چیز لائی, کسی یتیم کا حق لایا اور اپنے بچے کو دیا, یہ سمجھو کہ میں نے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت اپنے بھائی کو کھلایا. آپ کو لگتا ہے کہ اب اس چیز سے یہاں پہ وہ لوگ بھی شکار ہو جاتے ہیں جن کا حق تھا؟ کوئی یہاں پہ غریب ہوتا ہے, کوئی یہاں پہ بیمار ہوتا ہے, تو اس کے لیے جب ہم بھی کبھی کبھار میڈیا پہ آ کے لوگوں سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ بیمار ہے, اس کو یہ پرابلم ہے, اس کو چندہ دیجئے, پھر شاید لوگ ڈرتے ہیں, کہتے ہیں کہ شاید یہ بھی اب فیک ہوگا. اس چیز سے وہ لوگ بھی یہاں پہ متاثر ہوتے ہیں. البتہ ات مز یہ چیز غرض کہ اگر مثال مدرس وول ون آو چند کرنے, اور مدرس والن نش آسان ز چیز, اخ آسان گورمنٹ رجسٹریشن اور بیچ آسان رابطہ مدارس. اگر امس انسانس ات رابطہ مدارس تو گورمنٹ رجسٹریشن دونوے چیز اور امس ہیکو چند دت, کیاز یہ آس نہ فیک, کیاز رحیمیچ تصدیق آس تت ادارس جس ادار آس یت مز بچہ پران آسن, یت مز بچن آس دینی تعلیم ایوان ہیچناونہ, اور فیک گو سو ویڈیو کہ اس پرین مثال رابطہ اوس نہ ات مدارسس کہین. مولانا صاحب میں کر کت کی بیمار تش آسان ات کن ون یم نفرن اس واقعہ وون کہ میس بھائی سن فوٹو ہس آمت لگان گاڑی پہ, تمس ہس وری برو ایکسیڈنٹ گو, بیس نہ اس پونس تہ ضرورت کہین. یہ کامو ستن یم نفر ونکس یہ غلط کام کران, یمو سنا اصل بیمار تہ یمن کھس مدد ہیکو کرت, تم تہ گژھان شکار. ون مثال کنس انسانس حق, یہ ون کم بیمار, امس ضروریات اور اہد ستن امس حقیقت واتان زخ, کیاز یہ اس لبنہ کہ یہ مگر ون تات مز یہ چیز کرن کہ اگر کن علاقس اندر کان بیمار اور امس گس آسن تم علاقچ مثال اس تت سرپنچ وغیرہ آسان, مثال مسجد کمیٹی آسان, باقی چیز آسان, اگر تہذ تصدیق آس امس اور تم پتہ تمن ست رابطہ کرو, اور رابطہ کرنے پتہ ہیکو تم پتہ امس انسانس پان مدد کرت, مگر گۄڈٕ چھُ اسہِ رابطہ ہمن ست کرن یہ چھا صحیح. اور یہ کی تم تہ شخصیت پھیران یمو مثال آنان ڈی سی سن لکھت, اس دیت ڈی سی صبن لکھت, ڈی سی صبس پتہ یہ سچائی پتہ بت کیا اور تم سن لکھت آن پتہ سہ نیران اس پھلن بیمار, گو سہ صحیح. صحیح کہ ام سن محلہ کمیٹی دی امس لکھت, ام سن سرپنچ دی امس لکھت, ام سن وارڈ ممبر آسان, اور مسجد کمیٹی آسان یس مسجد سرپرست آسان, اور تہد لکھت اگر امس آس پتہ اگر یہ چند کر ام خطر اس ہیکو تت پان تہ تصدیق کرت, مگر کرن تہ ضروری اس تصدیق تم چیز کہ اس اگر امس دمو گۄڈٕ کرو اس یہ تصدیق یہ صحیح, اور اس کرو ام سند خطر امس تعاون, تو اللہ تعالیٰ کر تمس بیمارس تہ شفا, تو اس تہ دی تت مز اجر. شکریہ بات کرنے کے لیے. یہ ہمارے ساتھ یہاں پہ تھے حافظ صاحب, جنہوں نے صاف یہاں پہ کہہ دیا, کیونکہ جو میں نے معاملہ آپ کو سنایا یہ حافظ صاحب کے سامنے ہم نے سنا کہ کیا مسئلہ ہوا تھا, کس کے بھائی کی وہاں پہ جو تصویر لگائی گئی تھی. اب یہاں پہ آپ لوگوں سے گزارش ہے, کیونکہ ہمیں اس بات پہ یہاں پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں غور کرنے کی اس لیے ضرورت ہے کیونکہ ہمیں ان لوگوں کا بھی یہاں پہ سوچنا ہے جو واقعی یہاں پہ بیمار ہوتے ہیں. کبھی کبھار ہم آپ کے سامنے بھی ویڈیو لاتے ہیں, یا کبھی کبھار کوئی یہاں پہ نکلتا ہے کسی کے لیے چندہ جمع کرنے کے لیے, وہ واقعی صحیح ہوتا ہے.
اس لیے ہمیں پہلے یہ جانچ لینا چاہیے کہ شاید بندہ صحیح ہے کہ غلط ہے. ہمیں تو چندہ دینا چاہیے, ہمیں تو مدد کرنی چاہیے, چاہے اداروں کی مدد کرے یا ہم کسی غریب کی مدد کریں یا کسی بیمار کی مدد کریں, ہمیں مدد کرنی چاہیے, مگر پہلے یہ پتہ کر کے کہ کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے. اور ان لوگوں سے بھی گزارش ہے جو لوگ کبھی کبھار کسی کا ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ وہاں کی جو محلہ کمیٹی ہے, وہاں کے سرپنچ صاحب ہے, وہاں کے کوئی جو ذمہ دار شخص ہے یا وہاں کے جو مولانا صاحب ہے, ان سے ہم رابطہ پہلے کریں اور ان کو پہلے ہم یہ کہیں گے کہ کیا یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے, اس کے بعد ہی ہم یہاں پہ ویڈیو اپلوڈ کریں گے. تو آج کے لائیو میں اتنا ہی آپ کے میسیج تھی, کیونکہ یہ واقعہ ایک اہم تھا. ہم تو یہاں پہ چندہ دیتے ہیں ثواب کے لیے, مگر شاید ہمیں یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم اس دینے سے یہاں پہ گنہگار ہو جاتے ہیں. تو اس چیز پہ غور کرنے کی ضرورت ہے اور دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ جب بھی ہم چندہ دیں تو سوچ سمجھ کر دے اور اس کو دے جو اس کا واقعی حقدار ہو. آپ دیجئے ہمیں اجازت, اگلا رپورٹ آپ کی خدمت میں پھر سے ہم لائیں گے, کیونکہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کو یہاں پہ اویئر کریں. جب تک ہم دوسری کوئی نیوز آپ کے سامنے لائیں گے تب تک دیجئے راہی نثار کو اجازت. خدا حافظ.